बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहसिन मसूद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज दिन है 19 अक्टूबर 2022 का और दिन है बुध। आज हम जो अहम आज की खबरें हैं उस हवाले से बात करेंगे। आज सबसे पहले जो खबर है, जिस तरह से नैब के केसेस में लोगों को रिलीफ मिल रहा है, जिस तरह से इन हुक्मरानों को रिलीफ मिल रहा है, इस हवाले से बात करते हुए आज एक खबर है कि आसिफ अली जरदारी साहब उनके 4 नैब रेफरेंसेस में बरियत की जो अपीलें थी उनके ख़िलाफ़, बरियत की जो दरख्वास्तें थी उनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी थी नैब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसमें जो दरख्वास्तें हैं उनको वापस लेने की दरख्वास्त दायर कर दी है और उसकी वजह ये है कि 2021 में रिकॉर्ड जो है इन केसेस का वो नैब के रिकॉर्ड से गायब हो गया था और दस्तावेज़ात नैब के रिकॉर्ड से गुम हो गई थी, चोरी हो गई थी, जिसके बाद आज नैब ने इन चारों रेफरेंसेस को में जो बरियत की दरख्वास्तें थी वो वापस लेने की दरख्वास्त दायर कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब जिस तरह से इस तरह हालात चल रहे हैं इस वक्त और धड़ाधड़ मनों और तनों के हिसाब से आपके केसेस जो है नैब में वो लोग बरी हो रहे हैं और ख़त्म हो रहे हैं केसेस। इतना सख्त जो है वो मामला चल रहा है और जिस तरह से हर मौजूदा हुक्मरान जो गवर्नमेंट है उसके जितने भी वज़रा और वज़ीर आज़म समेत और तमाम जो इत्तेहादी पार्टियों के लोग हैं उनके केसेस धड़ाधड़ ख़त्म हो रहे हैं। इसके अलावा भी मुलज़मान के केसेस ख़त्म हो रहे हैं और मुसलसल इनका सिलसिला जारी है और आज इस पर यह खबर आई है कि जरदारी साहब का भी केस ख़त्म हो गया। इसके बाद बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब की नैब की तरमीम के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त थी वो दायर हुई थी, उस पर समाअत जारी है और रेगुलर बेसिस पे डे टू डे हियरिंग उसकी जारी है। इसमें जस्टिस जारुल अहसन साहब ने आज बड़े अहम रिमार्क्स पास किए और जस्टिस साहब ने कहा कि क्या कोई ऐसा शख्स रह गया है जो इसमें मुस्तस्ना ना हो, यानी कि जस्टिस साहब का मतलब है कि इसमें जितने लोग हैं वो मुसलसल मुस्तस्ना उनको हो रहे हैं और वो मुस्तस्ना उनको हासिल हो रहा है और कोई बंदा ऐसा रह तो नहीं गया जिसको इस्तिस्ना हासिल ना हो। और इसके ऊपर उन्होंने बात करते हुए मज़ीद ये कहा कि ज़िला नैब के इख्तियारात इतने महदूद हो गए हैं इसमें कि एक ज़िला कौंसल के चेयरमैन को भी इसमें इस्तिस्ना हासिल है। इसमें मज़ीद ये खबर आई थी कि इसमें अब जो मिसाल के तौर पे अगर किसी शख्स ने केसेस पास्ट में प्ली बारगेन किया और मुलजिम था वो, उसने पैसे 5 अरब रुपये 10 अरब रुपये उसने नैब को वापस किए, तो अब उसके पास इस नई तरमीम में जो इख्तियार हासिल है उसके पास ये है कि वो जाकर नैब कोर्ट में अपील एक सिंपल दरख्वास्त दे कि जी मैं उस टाइम किसी प्रेशर के अंदर आके मैंने ये प्ली बारगेन को एक्सेप्ट किया था तो लिहाजा मेरे पैसे वापस किए जाए। तो ये एक सिंपल ऑर्डर से नैब कोर्ट के जज के ये जो है वो और उनके 5 अरब रुपये 10 अरब रुपये वो ख़जाने से, कौमी ख़जाने से वो उनको जारी हो जाएंगे। ये जब इंकशाफ हुआ तो चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस जारुल अहसन साहब ने बड़े इस पर हैरानी का इजहार किया कि ये तो खरबों रुपया जो है वो नैब को वापस करना पड़ेगा, कौमी ख़जाने से वापस करना पड़ेगा लोगों को, और बड़ी अजीब व गरीब तरमीम इसमें है। और इसके बाद हम बात करेंगे इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के रिमार्क्स पे। उन्होंने आज इस पर बात करते हुए कहा जी कि नुक्ता उठाया कि इमरान खान साहब इसमें फ़ौज के बारे में जो है उस पर बात क्यों नहीं की, इमरान खान साहब ने अपनी इस दरख्वास्त में नुक्ता क्यों नहीं उठाया कि फ़ौज के ऊपर भी एहतसाब की होनी चाहिए। तो मेरा तो ख्याल है जैसे मंसूर अली शाह साहब के पास इख्तियारात मौजूद हैं, वो इसमें एक ऑर्डर के साथ इसको कर सकते हैं कि ऑर्डर दें और वो इसमें तरमीम कौमी असम्बली को शामिल करने का वो दे दें कि नुक्ता शामिल किया जाए इस तरमीम में। तो ज़्यादा इसमें बहस की ज़रूरत तो है ही नहीं कि इसमें बहस होगी कोई ज़्यादा, और जज साहब के पास इख्तियारात हैं वो करें। ये तो इमरान खान साहब ने जो केस किया था उसमें तो
نیب کی ترامیم کے خلاف کیس تھا جو ترامیم ہوئی ہیں، اور اس پہ میرا تو خیال ہے یہ پوائنٹ اٹھانا بنتا نہیں تھا، لیکن جسٹس صاحب نے اٹھایا، بطور جج ان کا احترام ہے اور ان کو اٹھانا بھی جو ہے وہ ان کا کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن عجیب سی بات ہے کہ ایسا پوائنٹ اٹھانے کا مقصد سمجھ نہیں آیا کہ اس میں کیسے ڈسکس ہو گیا یہ پوائنٹ۔ اب اس پہ آگے چلتے ہیں۔ جو آج کی سب سے اہم خبر ہے، اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جو روابط ہیں ان کے اوپر اپڈیٹس کچھ آئی ہیں، جیسے دوستوں کے ساتھ میں شیئر کرتا رہتا ہوں۔ اس میں جو اسٹیبلشمنٹ نے اب ریسنٹلی جو روابط چل رہے تھے ان کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے ریسنٹلی اس میں بڑا لچک کا مظاہرہ کیا ہے، اور فائنلی یہ خبر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن کروانے کی حامی بھر لی ہے اور ان کو گھر بھیجنے کی حالت، اس گورنمنٹ کو گھر بھیجنے کی جو ہے وہ حامی بھر لی ہے، اور عمران خان صاحب سے یہ جو رپورٹس ہیں ان کے مطابق عمران خان صاحب سے اس متعلق بات ہو گئی ہے کہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں اور جلد الیکشنز بھی ہوں گے، اور ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہم کہ فروری یا مارچ میں الیکشنز ہو جائیں گے۔ اس میں بنی گالہ کے جو ذرائع ہیں وہ مختلف بات پیش کرتے ہیں، اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں کانٹرڈکٹری آ رہی ہیں، ان میں یہ کانٹرڈکٹری میٹر بن رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع اور جو دوسرے ذرائع ہیں وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ بات ہو گئی ہے، اور عمران خان صاحب نے اس پہ عمران خان صاحب کے موقف کو مان لیا گیا، اور یہ جو جس طرح کی شکست چند روز پہلے اس حکومت کو اور پوری اتحادی پی ڈی ایم کو ہوئی، اس کے اوپر اب اس کے بعد فائنلی اسٹیبلشمنٹ نے بھی اس کے اوپر فیصلہ کر لیا کہ اب مزید اس حکومت کو وقت نہ دیا جائے، اور عمران خان صاحب کے موقف کے مطابق الیکشن جو ہیں وہ جلد ہو جائیں گے۔ اب اس میں جو دوسری بات تھی کہ بنی گالہ کے ذرائع کہتے ہیں کہ آئندہ 10 روز میں 9 سے 10 روز میں الیکشن کی معذرت کے ساتھ آئندہ 9 سے 10 روز کے اندر جو ہے اس میں لانگ مارچ کی کال دی جا سکتی ہے، اور لانگ مارچ کنفرم ہے۔ بنی گالہ کے ذرائع بڑے مستند ذرائع اس پہ بات کر رہے ہیں کہ 10 دن کے اندر 9 سے 10 دن میں الیکشنز جو لانگ مارچ ہے وہ ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہوئے یہ خبر دیکھیں، اگر اسٹیبلشمنٹ اس پہ حامی بھر لی ہے تو عمران خان صاحب نے چند دن پہلے عمران ریاض خان صاحب کے انٹرویو میں یہ فرمایا تھا کہ اگر الیکشنز کال ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی، تو پھر لانگ مارچ کا ختم ہو جائے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا ان 10 روز میں لانگ مارچ کال ہوتا ہے یا ان 10 روز میں اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں اور الیکشن کی طرف معاملہ جاتے ہیں۔ اب جو خبریں ہیں ان کے مطابق صرف ڈیٹ طے ہونا رہ گئی ہے الیکشن کی، اور جو لوگ ہیں حکومتی انہوں نے بھی حامی بھر لی ہے کسی حد تک، لیکن آج دوسری جانب جو گورنمنٹ ہے اس نے کچھ اس طرح کی کل ایک پریس ریلیز جاری کی کہ جی ہمارے کوئی نہیں ہے، اور آج بھی انہوں نے وریدہ فاروقی اور اس طرح کے جو واٹس ایپ گروپ کے جو صحافی ہیں ان سے ان کی جانب سے کچھ ٹویٹس کیے گئے، جیسے کہ سورسز ہمارے کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو ہے جو رابطے ہیں عمران خان صاحب کے کوئی رابطے نہیں ہیں اور الیکشن کی بات نہیں ہو رہی۔ یہ عجیب سی بات ہے کہ ایک ہی وقت پر میں اس کے ساتھ آپ کو ٹویٹ بھی وہ دکھاؤں گا کہ اس پہ ایک ہی وقت میں دونوں جو ہیں واٹس ایپ صحافی، ایک وریدہ فاروقی صاحب ہیں اور دوسرے بشر لقمان صاحب ہیں جو تازہ اس میں شامل ہوئے ہیں، تو اس میں جو ہے وہ دونوں ایک ہی وقت پر 1 منٹ کے وقفے سے جو ہے وہ ٹویٹ کر رہے ہیں۔ اس پہ عجیب سی بات ہے کہ یہ لوگ واٹس ایپ گروپس کی جو صحافت چل رہی ہے، یلو جرنلزم ہے، اس پہ ہم کب تک چپ رہے گی عوام، اور کب تک اس کو عوام سوشل میڈیا پہ اس کو تنقید کا نشانہ بناتی ہے، مگر ان کا بائیکاٹ ہونا چاہیے جو ایسے صحافی ہیں جو واٹس ایپ گروپوں کی خبریں اٹھا کر جو ان کو ڈائریکشنز ملتی ہیں وہ خبریں پھیلاتے ہیں اور گمراہی کا باعث بنتے ہیں عوام کی۔ تو یہ آج تک کی یہ بڑی اہم خبریں تھیں، اور ان میں جو سب سے اہم خبر یہی ہے کہ الیکشنز کے بارے جو ہے وہ معاملات چل رہے ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں معاملات۔ اب میں آپ لوگوں سے اسی طرح کنیکٹ رہوں گا، اپنا دوستوں رشتہ داروں کا سب کا خیال رکھیے گا، اور مجھے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں،
میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میرے دوست جو ہیں وہ میری جو ہے اس میں ساتھ دیں، اور میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.